وہ کون سی فرقے وارانہ اور فستائی طاقتیں ہیں جنہیں جن طاقتوں نے اس ملک میں اقلیتوں کے ساتھ ظلم کیا، اقلیتوں کے حقوق مارے اور خاص طور پر مسلمانوں کو نشانہ بنایا گیا۔ کوئی ایک زخم ہے، کوئی ایک پھوڑا ہے، کوئی ایک درد ہے۔ مسئلہ صرف رائٹ ٹو ایجوکیشن کا نہیں، مسئلہ صرف اوقاف بل کا نہیں، مسئلہ صرف ڈائریکٹ ٹیکسز کوٹ کا نہیں، مسئلہ ان مسجدوں کا ہے جن پر تالے پڑے ہیں، ان مسجدوں کا بھی ہے جن کو باڑا بنا دیا گیا۔ وہ مسجدیں دلی میں، وہ مسجدیں اندور اجین میں، وہ مسجدیں بمبئی اور دوسرے اطراف میں جن میں شرابیں پی جا رہی ہیں، اور محکمہ آثار قدیمہ نے ہر مجرم کو موقع دیا ہے لیکن ملت اسلامیہ کے فرزندے کو ایشور کی پوجا کرنے کا موقع نہیں ہے۔ یہ مجرمانہ صورتحال جو مسجدوں کے ساتھ ہے، قرآن کے ساتھ ہے، اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ناموس پر حملہ کرنے والا مجرم سلمان رشدی جے پور آتا ہے، دلی آتا ہے، اس کو ویزا دیا جاتا ہے، اس ملت کے کچوکے لگائے جاتے ہیں، اس کو زخمی کیا جاتا ہے، اس کی عزت کو پیروں تلے رون دیا جاتا ہے۔ یہ مجرم حکومت، یہ مجرم انتظامیہ، یہ مجرم یہ طاقت جس نے بین الاقوامی سازشی ملکوں سے دوستی رچائی اور اس دوستی کے نتیجے میں فلسطینی کاسٹ کے ساتھ دغا بازی کی، اسرائیل جیسے مجرم ملک سے دوستی کی اور ملک کو اس کے ہاتھ گروی کر دیا، اس ملک کو امریکہ کے ہاتھ یرغمال بنا دیا گیا۔ اس صورتحال میں مسلمانوں، میں تم سے سوال کرتا ہوں، اللہ مالک ہے، خالق ہے، آسمان اللہ کا، زمین اللہ کی، نعرہ تکبیر، مسلم پرسن اللہ آباد، مسلم پرسن اللہ آباد۔ مسلمانوں، خدا رب العالمین ہے، ہندوؤں کا رب، مسلمانوں کا رب، عیسائیوں کا رب، انسانیت کا رب، خداوند قدوس عالم الغیب والشہادہ ہے، وہ قادر مطلق ہے، بادشاہت اس کی، حکمرانی اس کی، قانون اس کا، انسان اس کا بنایا ہوا، اور انسان کے کل پرزے اور انسان کی مشین اس کی گائیڈ بک کی بنیاد پر عمل کرنے والی۔ خدا کو تم نے اس حیثیت سے مانا، تمہارے اس عقیدے کو کوئی طاقت چھین سکتی ہے؟ تمہارے اس عقیدے کو کوئی طاقت چھین سکتی ہے؟ تم نے مانا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نجات دہندہ ہیں، وہ اللہ کے رسول ہیں، وہ نبی ہیں، پوری انسانیت کے نبی، وہ ہندوؤں کے نبی، مسلمانوں کے نبی، عیسائیوں کے نبی۔ تم نے اس کو مانا کہ ہدایت ان کے بغیر کسی اور راستے سے نہیں مل سکتی ہے، کیا تمہارے اس عقیدے کو کوئی چھین سکتا ہے؟ تم نے مانا، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر۔